बुर्ज सुंबला से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद का 2020 कैसा गुजरेगा, तमाम अमूर का तफसीली जायज़ा। बुर्ज सुंबला, जिसे इंग्लिश में विर्गो भी कहते हैं, 24 अगस्त से 23 दिसंबर के दरमियान पैदा होने वाले अफराद का ताल्लुक़ बुर्ज सुंबला से होता है। ऐसे अफराद जिनके नाम का पहला हर्फ पे या गाइन से शुरू होता है, उनका ताल्लुक़ भी बुर्ज सुंबला से होता है। इसका हाकिम सियारा अतारद, मुबारक रंग गहरा जर्द और पीला, अंसर मट्टी, मुबारक पत्थर, जर्द हकीक और फिरोज़ा, बेहतरीन शरीक हयात, जद्दी और सोर, नामाफिक साथी कोस, होत और चौसा हैं। इनका मुबारक दिन बुध और मुबारक अदद 5 है। इनको अक्सर मैदा, जिगर, आंतों की बीमारियां, अल्सर और कान की तकलीफ का सामना रहता है। 2020 सुंबला अफराद के लिए ख़ास तौर पर अहम साल साबित होगा। दोनों बड़े सियारगान अपने जायजे में बरूज तब्दील करते हुए आपकी ज़िंदगी पर खासे अहम असरात मुरतब कर रहे हैं। इस साल चौथे और सातवें घर का हाकिम मुश्तरी तकरीबन तमाम साल अबूत में रहते हुए आपके खानगी और शराकती और अज़वाजी ज़िंदगी को मुतासिर करेगा। पाँचवें और छठे घर का हाकिम ज़ोहल जायजे के छठे घर में आने से जहां आपकी सेहत और मुलाजमत में बेहतरी आएगी, वहीं आप खुदा न खासा सहर और जादू का भी शिकार हो सकते हैं। इस साल आपकी शख्सी वक़ार का जायज़ा। आपकी शख्सियत पब्लिक इमेज का हाकिम सियारा अतारद इस साल 1 जनवरी से 2 फरवरी और 11 से 17 अप्रैल, 12 मई से 1 सितंबर और 27 सितंबर से 1 दिसंबर बेहतर पोजीशन में रहते हुए आपकी सूझबूझ में इजाफा करेगा। लोगों में आपका वक़ार बुलंद होगा। जबकि 3 फरवरी से 10 अप्रैल बिलखुसूस आपको मोहतात रहना होगा। अतारद का हबूत आपसे गलत गुफ्तगू और फैसले करवा सकता है। यह वक्त बिलखुसूस शादीशुदा ख़वातीन और हज़रात को मुतासिर कर सकता है। इसके अलावा 28 अप्रैल से 11 मई, 6 से 27 सितंबर, 2 से 31 दिसंबर भी आपको मुख्तार रविश से गुजारना होंगे। अपनी गुफ्तगू तहरीर का हर लफ्ज़ बहुत सोच समझ कर अदा करें। आपकी ज़रूरत से ज़्यादा बेमहल गुफ्तगू आपकी शक्ति वक़ार को मुतासिर कर सकती है। इस साल आपकी माली पोजीशन का जायज़ा। गुज़श्ता साल की तरह इस साल भी आपको कदरे मिले जुले माली हालात का सामना रहेगा। 1 से 27 फरवरी, 5 मार्च से 2 अक्टूबर, 28 अक्टूबर से 1 दिसंबर आपको अपनी माली पोजीशन मुस्तकीम करने का मौका मिलेगा और इंशाअल्लाह परवरदिगार का फजल रहेगा। जबकि 8 फरवरी से 4 मार्च, 3 से 27 अक्टूबर और 2 से 31 दिसंबर आपको हर किस्म की फजूल खर्ची से गुरेज करना होगा, वरना आप माली बहरान का शिकार हो सकते हैं। इस दौरान किसी भी किस्म के बड़े माली फैसले करने या चेक वगैरह देने से गुरेज करना बेहतर होगा। मजमूई तौर पर यह साल माली एतबार से बेहतर रहेगा। अज़ीज़ व अक़ारब, इब्तिदाई तालीम और नज़दीकी सफ़र के हवाले से अमूर का जायज़ा। साल के शुरू से ही आपके तल्लुकात अज़ीज़ व अक़ारब बिलखसूस बहन भाइयों से बेहतर रहेंगे। 1 जनवरी से 30 मार्च कई नज़दीकी सफ़र मुतवक्के होंगे और समाजी ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। 31 मार्च से 27 जून मरीज़ की ख़राब हालत की वजह से आपके ताल्लुकात मुतासिर हो सकते हैं। इन अयाम में सफ़र और तेज़ रफ्तारी से गुरेज करें। 28 मार्च के बाद आपके ताल्लुकात में बेहतरी आ जाएगी, मगर 10 सितंबर से 14 नवंबर मरीज़ की रुजत एक बार फिर आपके मबैन कशीदगी पैदा करने का बाइस बन सकती है। इस दौरान मरीज़ के मुतल्लिक़ा सदक़ात देना बेहतर होगा। घर, ख़ानदान और प्रॉपर्टी के हवाले से अमूर का जायज़ा। इस साल मुश्तरी के हबूत में होने की वजह से घर का माहौल खासा मुतासिर हो सकता है। ख़ानदान के अफराद से तल्लुकात कशीदा हो सकते हैं। इस साल घर या प्रॉपर्टी की खरीद फरोख्त बेहतर ना होगी। आपके घर से मनसूबा इक़दामात इल्तवा का शिकार हो सकते हैं। इस हवाले से कोई बेहतर रूहानी तदारुक कर लेना बेहतर होगा। मुश्तरी से मुतल्लिक़ा सदक़ात तमाम साल देना अपना मामूल बना लें। इसी तरह इस साल सवारी की खरीदो फरोख्त भी बेहतर नहीं होगी। औलाद, इनामी, बॉन्ड, लॉटरी के हवाले से अमूर का जायज़ा। गुज़श्ता तमाम साल ज़ोहल की 5वें और अपने ही घर में मौजूदगी ने बच्चों से आपके तल्लुकात खासे बेहतर रखे हैं, मगर गुज़श्ता दिसंबर से मुश्तरी आपके बैतुल औलाद में बहालते हबूत में आ जाने से आपके मबैन कशीदगी बढ़ सकती है। मुश्तरी 19 दिसंबर तक यहीं क़याम करेगा और 14 मई से 13 सितंबर रुजत में भी रहेगा। ये दौरानिया आपके लिए और भी मुश्किल साबित हो सकता है। परवरदिगार आलम आप सब पर अपना फजल फरमाए। आपको मुश्तरी के असरात से बचाव के लिए यकीनन कोई तदारुक करना ज़रूरी होगा। अपने हाथ में ज़र्द पुखराज या फ़रोज़ा पहने। इनामी स्कीमों में हिस्सा लेने वाले अफराद के लिए ये साल माफिक नहीं होगा। सेहत, मुलाजमीन और मुलाजमत के हवाले से अमूर का जायज़ा। आपके बैतुल सेहत में शम्स 20 जनवरी से 19 फरवरी वबाल में होने से आपकी सेहत मुतासिर हो सकती है। मोहतात रहें। इसके बाद
22 مارچ کو ظہر آپ کے چھٹے اپنے ہی گھر آ جانے سے آپ کے جاری مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ آپ کے لیے بہتر ملازمت اور ملازمین کا حصول ممکن ہوگا۔ 11 مئی سے 19 ستمبر ظہر رجت میں رہتے ہوئے آپ کی صحت پر مضر اثرات مرتب کر سکتا ہے۔ آپ کی صحت جادو اور سحر کی وجہ سے متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ جاب کی تبدیلی یا چھوڑنے سے گریز کریں، باقی سال انشاءاللہ بہتر رہے گا۔ شادی، ازواجی تعلقات اور شراکت داری کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ اس سال مشتری کے حبوط کی وجہ سے آپ کے ازواجی تعلقات انتہائی متاثر ہوتے نظر آ رہے ہیں، بالخصوص 3 فروری سے 11 اپریل، جبکہ آپ کا اپنا ستارہ عطارد بھی عین بیت الزوج میں حبوط زدہ ہوگا۔ آپ کے ازواجی تعلقات خرابی کی انتہا تک پہنچ سکتے ہیں۔ اگر آپ نے احتیاط سے کام نہ لیا تو بات علیحدگی تک پہنچ سکتی ہے۔ آپ کو اپنی گفتگو میں بے حد احتیاط کرنی ہوگی۔ 14 مئی سے 13 ستمبر کا دورانیہ مشتری کی رجت کی وجہ سے اور بھی خطرناک ہوگا۔ اس سال آپ کے شراکتی تعلقات اور ازدواجی تعلقات دونوں داؤ پر ہوں گے۔ وراثت، مشترکہ مالی معاملات اور قرضے کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ مشتری کے حبوط اور شراکتی تعلقات میں خرابی کے باوجود سال کی ابتدا بہتر ہو رہی ہے۔ آپ کے مشترکہ مالی منصوبہ جات سے آپ کو فائدہ حاصل ہو سکے گا۔ اگر آپ قرضے کے خواہش مند ہیں، خواہ وہ کسی فرد سے لینا ہو یا بینک سے، آپ کو کامیابی مل سکتی ہے۔ وراثتی معاملات حل ہو سکیں گے۔ 31 مارچ سے 27 جون حالات موافق نہیں ہوں گے۔ مشترکہ مالی معاملات اور وراثتی معاملات آپ کے مسائل میں اضافہ کر سکتے ہیں۔ 28 جون کے بعد حالات میں تبدیلی آئے گی۔ 10 ستمبر سے 14 نومبر مریخ کی رجت آپ کے کاموں کی رفتار کو سست کر دے گی، مگر آپ کو تحمل سے کام لینا ہوگا۔ روحانیت، بیرون ملک سفر اور حج اور زیارت کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ آپ کے 9ویں گھر کا حاکم زہرہ اس سال 13 جنوری سے 7 فروری، 5 مارچ سے 2 اکتوبر، 28 اکتوبر سے 21 نومبر بہتر پوزیشن میں رہتے ہوئے آپ کے بیرون ملک سفر کی راہیں کھول رہا ہے۔ اس دوران ویزا وغیرہ اپلائی کرنا بہتر ہوگا۔ آپ روحانی علوم اور درود و وظائف کی جانب متوجہ ہوں گے۔ اس سال آپ کی حج اور زیارت کی خواہش پوری ہونے کے قوی امکانات موجود ہیں۔ 8 فروری سے 4 مارچ، 3 سے 27 اکتوبر، 21 نومبر سے آخر سال ایسی کسی بھی کوشش سے گریز کرنا بہتر ہوگا۔ اس وقت اپلائی کیے گئے ویزے وقت اور پیسے کا ضیاع ہوں گے۔ معیشت، کیریئر، روزگار اور ترقی اور تنظیم کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ آپ کا اپنا حاکم سیارہ عطارد ہی آپ کی معیشت، کیریئر، روزگار اور ترقی اور تنظیم کو باذن اللہ کنٹرول کرتا ہے۔ اس سال عطارد 1 جنوری سے 3 فروری، 11 سے 27 اپریل، 12 مئی سے 5 ستمبر، 27 ستمبر سے 1 دسمبر بہتر پوزیشن میں رہتے ہوئے آپ کو ترقی کے بہتر مواقع فراہم کرے گا۔ آپ کو حسب مقدر ترقی مل سکے گی۔ کیریئر کے حوالے سے بہتر مواقع اور بہتر فیصلے کرنے کا موقع ملے گا، جبکہ 3 فروری سے 11 اپریل بالخصوص اور 28 اپریل سے 12 مئی، 6 سے 27 ستمبر، 2 سے 31 دسمبر بالعموم آپ کو محتاط رہنا ہوگا۔ اس دوران کسی بھی قسم کے بڑے کاروباری تبدیلی یا اہم فیصلے سے گریز کرنا ہوگا۔ دوست، احباب، خواہشات اور کاروباری حوالے سے امور کا جائزہ۔ عمومی طور پر یہ سال آپ کی خواہشات کی تکمیل میں معاون سال ہوگا، مگر چند ایک چیزوں کا خیال رکھنا بھی ضروری ہوگا۔ ہر ماہ ہونے والے قمر در عقرب کو ضرور مد نظر رکھیں اور بروقت صدقے کی ادائیگی کریں۔ اس کے علاوہ اس سال ہونے والے 4 قمری گرہن جو کہ بالترتیب 10 جنوری، 5 جون، 5 جولائی اور 30 نومبر کو لگ رہے ہیں، ان پر ضرور نظر رکھیں اور بروقت صدقہ اور نماز خسوف و خسوف ادا کر کے اپنے کاروباری فوائد، دوست احباب سے تعلقات اور خواہشات کی تکمیل کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ بیرون ملک قیام، امیگریشن اور خفیہ سازشوں کے حوالے سے امور کا جائزہ۔ آپ کے ذائچے کے 12ویں گھر کا حاکم شمس شروع سال سے 20 مارچ، 20 مئی سے 21 جون، 22 ستمبر سے 23 اکتوبر، 21 سے 31 دسمبر بہتر پوزیشن میں نہیں ہوگا۔ اس دوران آپ کا بیرون ملک قیام مشکل ہو جائے گا۔ امیگریشن وغیرہ اپلائی کرنے سے گریز کریں، جبکہ 20 مارچ سے 19 اپریل کا دورانیہ بالخصوص بہترین وقت ہوگا۔ اس کے بعد 21 جون سے 21 ستمبر، 22 نومبر سے 20 دسمبر کا دورانیہ بھی امیگریشن اپلائی کرنے کے لیے بہتر اور آپ کے بیرون ملک قیام میں معاون ثابت ہوگا۔ اس سال لگنے والے شمسی اور قمری گرہن کا آپ کے ذائچے پر اثر۔ اس سال کثرت سے گرہن لگ رہے ہیں، جن میں 4 قمری اور 2 شمسی گرہن لگیں گے۔ یہ گرہن آپ کے کیریئر، روزگار، خانگی اور پراپرٹی کے علاوہ دوست احباب سے کشیدگی اور خوش بختی کو متاثر کرنے کا باعث بن سکتے ہیں۔
اس حوالے سے ان نحس اثرات کو آپ بر وقت صدقہ اور نماز کسوف و خسوف ادا کر کے خود کو محفوظ کر سکتے ہیں۔ اس سال آپ کا صدقہ ہر جمعرات 3 پاؤ یا 300 گرام بڑا گوشت اور 3 چمچ ہلدی یا 3 پاؤ دال چنا کسی بھی مستحق کو دیں یا پرندوں کو ڈال دیں۔ صدقہ راستے میں ہرگز نہ ڈالیں۔ اس سال آپ کا ورد خاص روزانہ ایک تسبیح نماز فجر کے بعد سورہ صفات آیت نمبر 180، 181 اور 182 ورد کریں۔ اول آخر 16 مرتبہ درود شریف ضرور پڑھیں۔ اس کے علاوہ اپنے ذائقے کے متعلقہ پتھر کا انتخاب کر کے پہنیں تاکہ نحوست کے اثرات سے بچا جا سکے۔ Perfect.